मेरे जहन में फकत इतना था कि नमाज ईशा होगी, उसके बाद जो है वो अल्लाह की चंदर पे लगाई जाएंगी और उसके बाद दुआ के बाद हम लोग उसे उठाएंगे। और यहाँ पर तो मंजर ही कुछ और था। अकरम बाहू साहब ने जो महफिल सजाई, जो उन्होंने प्रोग्राम जो है वो मुनाकिद किया। हम चूंकि पाकिस्तान भी जो है वो अभी कुछ ही दिन हुए वहाँ जाए हुए, तो वहाँ पर भी देखते रहते हैं, लेकिन मेरे जहन में ये नहीं था कि यहाँ पर किस कदर जो है नौजवानों में जो कुछ माशाल्लाह जो जवान दोस्त थे उन्होंने भी माशाल्लाह, आखिर में शाह साहब ने भी और सूफी साहब ने तो माशाल्लाह क्या ही कमाल करके रख दिया। तो एक अपना जोक था हर बंदे का, और माशाल्लाह जो बैठे हुए हैं वो भी एक जोक लिए बैठे। तो क्योंकि ये जो प्रोग्राम है इसका जहाँ तक मैं समझा हूँ ये तरबियत के हवाले से है, तो बजाय इसके कि मैं जो है वो शोला बयानी झाड़ के जरा आपको जो है वो गर्मा के तो यहाँ से रुखसत हो जाऊँ, और जब आप जाए आप भी जो है वो पल्लू झाड़े के पल्ले तो कुछ नहीं पड़ा, हाँ बारह जोश काफी आ गया, तो बजाय उसके कुछ ऐसा कर दिया जाए कि जो हमें बात करके हमें जो है वो काम आए। हमारे यहाँ हमारी खुशकिस्मती है और मेरी खसूस खुशकिस्मती है मोहतरम प्रोफेसर साहब मसूद अख्तर साहब तशरीफ़ फरमाए, वो हमारी रहनुमाई के लिए वो काफ़ी है, और जहाँ कहीं भी हमसे किसी से भी कोई फता होगी तो यकीनन वो रहनुमाई के लिए काफ़ी। तो मैंने देवदार सबसे पहले मैंने जो चंद आयात मुबारक आपकी खिदमत में पेश की, ये वो आयात है जो हम हर नमाज में पढ़ते हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि हजरत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये बड़े जलीलुल कदर सहाबी हैं, ये वो सहाबी हैं कि जो जिनको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उबै जरा मुझे कुरान की तिलावत को सुनाइए। उन्होंने मैं आपको कुरान की तिलावत कैसे सुना सकता हूँ, कुरान को आप पर नाजिल किया गया है, मेरी क्या मजाल कि मैं आपके सामने बैठकर कुरान की तिलावत करूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उबई ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म है कि मैं आपसे तिलावत कुरान करूँ, अल्लाह ये चाहता है कि आप कुरान की तिलावत करें। ये वो अजीम सहाबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये फरमाया तो उबै बिन काब की आंखों से खुशी से आंसू जारी हो गए, अल्लाह ने जो है वो मेरा नाम लिया है और मुझे याद फरमाया। ये वो सहाबी है जिन्हें हुजूर ने फरमाया उबै अल्लाह ने आपको इतना मकाम दिया है, ये तो बताइए आप क्या कुछ वजीफा वगैरह करते हैं, क्या कुछ खास अमल करते हैं। तो उबै अर्ज करेंगे या रसूल अल्लाह जो फराइज हैं वो मैं अदा करता हूँ, उसके बाद जो है वो मैं अपना जो बच जाता है उसको चार हिस्सों में तकसीम कर देता हूँ, उसमें से जो एक हिस्सा है वो आप पर दुरूद पाक भेजता हूँ और बाकी तीन जो हिस्से हैं वो उसमें दीगर वज़ाइफ़ को किया करता हूँ। माशाल्लाह भाई बड़ी प्यारी बात है, लेकिन अगर आप दुरूद शरीफ का हिस्सा थोड़ा बढ़ा दें तो बड़ी अच्छी बात है। तो भाई ने आज की यारसल्ला आज के बाद में दो हिस्से वो दुरूद शरीफ पढ़ा करूँगा और दो हिस्से बाकी वज़ाइफ़ में लगाया करूँगा। फरमाया माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप इसमें भी इजाफा कर दें तो क्या ही कहेंगे। तो भाई आप करेंगे यारसल्ला अब मैं तीन हिस्से को आप पर दुरूद पाक भेजा करूंगा और बाकी एक हिस्सा जो है वो बाकी जिक्र अज़कार में लगाया करूंगा। हुज़ूर ने फरमाया तो भाई बड़ी प्यारी बात है, लेकिन अगर इसमें भी इजाफा कर दो तो क्या ही कहेंगे। यार सुनता फिर तो आज के बाद फराइज अदा करने के बाद जो वक्त बचेगा वो आप पर दुरूद भेजने में सर्फ कर दिया करूंगा। तो हुज़ूर ने फरमाया तो भाई जब तुम अपना वक्त दुरूद पाक पढ़ने में सर्फ किया करोगे मुझे बात करते रहा करोगे फिर तो तुम्हें खुदा से कुछ मांगने की जरूरत ही नहीं रहेगी, तुम मांगे बिना अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारी जरूरतों को पूरा फरमाता रहेगा। ये उबै बिन काब जिन सहाबी का जिक्र फरमाया हुज़ूर फरमाते अक़रअहुम व अअलमहुम, ये वो सहाबी हैं जो सहाबा में बड़े कारी और बड़े आलिम हैं। हुज़ूर ने इन्हें फरमाया क्या उबै मैं आपको एक ऐसी सूरत ना बताऊँ कि जो जो ना तौरात में थी न ज़बूर में थी न इंजील में थी वरना फिर कुरानी और कुरान में भी उसकी मिसल कोई सूरत नहीं। तो हजरत उबै बिन काब ने आपके याद सुन नाम याद सुन क्यों नहीं हुजूर फरमाइए वो कौन सी ऐसी खास सूरत है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कई पर तक रहा किस तरह उबै तरह ये तो बताओ नमाज में क्या पढ़ते हो। उन्होंने आपकी याद सुन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन,
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين. ساری سورہ پڑھ کے سنائی تو حضور نے فرمایا فلذی بنفسه بيده, کیا وہ بھائی اس خدا قدوس کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے. یہ وہ سورہ مبارکہ ہے سورہ الفاتحہ, یہ وہ سورہ مبارکہ ہے کہ جس کی مثل نہ تو تورات میں کوئی سورت تھی, نہ انجیل میں تھی, نہ زبور میں تھی, ولا فی القرآن مثلہا, اور نہ ہی قرآن میں اس کی مثل کوئی اور سورت ہے. یہ وہ عظیم سورہ مبارکہ, یہی وہ سورت ہے جو ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں. تو کچھ اسی کے حوالے سے تاکہ اس کے مطلب مفہوم ہمارے ذہن میں ہوگا, پھر جب ہم پڑھیں گے تو اتنا لطف پائے گا. اس میں سب سے پہلے اللہ نے کیا فرمایا, الحمد للہ رب العالمین. اللہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا. ارے بھائی اب دیکھیے, تھوڑی دیر پہلے اکرم بابو صاحب میری تعریف کر رہے تھے, پروفیسر صاحب کی تعریف کر رہے تھے, اور دیگر اخبار کی تعریف کر رہے تھے. اب یہ سب کی تعریف ہو رہی ہے, ہم بھی آپ کی تعریف کرتے ہیں, آپ کسی اور کی تعریف کرتے ہیں, ہر کوئی ایک دوسرے کی تعریف سامنے کھڑی ہے. ہم جب ان چیزوں کو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یار ماشاء اللہ گھڑی بڑی خوبصورت ہے, بنانے والے نے کیا ہی کمال کر دیا. یعنی جو بھی چیز خوبصورت ہوتی ہے اس کا کوئی نہ کوئی بنانے والا ہوتا ہے. اسی طرح کائنات کے اندر جب بھی کبھی کسی بھی خوبی کی تعریف ہوتی ہے تو در حقیقت میں خدا کی تعریف ہو رہی ہے. یہ حسن و جمال, یہ کہکشاں, یہ کمالات پیدا کرنے والا ہو, یہ خدا ہو. الحمدللہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو تمام جہان کو پالنے والا. اب پالنے والا میں مختصر وقت دوں گا تاکہ آپ لوگ بور نہ ہوں اور کچھ ہم جو ہے وہ حاصل بھی کر لیں. فرمایا رب العالمین, حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ, آپ جانتے ہیں سبھی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام, آپ جو ہے وہ دسترخوان پہ بیٹھے تو آپ کا یہ معمول ہوا کرتا تھا کہ جب تک کوئی کھانے والا ساتھ نہ ملتا اب کھانا نہیں بناول فرمایا تھا. کافی دن گزر گئے جب کوئی بندہ نہ ملا تو آپ خود ہی گھر سے باہر نکلے کہ کوئی ملے اسے ساتھ بٹھائے اور ساتھ بٹھا کر جو ہے وہ کھانا کھلائے. اب حضرت ابراہیم خلیل اللہ باہر جاتے ہیں, دیکھتے ہیں تو ایک بندہ جو ہے وہ گزر رہا ہے, آپ اسے بلاتے ہیں کہ آؤ ہمارے ساتھ جو ہے وہ کھانا کھاؤ. اب وہ بندہ آ جاتا ہے دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں, کھانا شروع ہوتا ہے, اب دکما دیتے ہیں اللہ کا نام لے کر, بڑی قابل توجہ بات کہ رب العالمین ہے, وہ سارے جہانوں کو پالنے والا ہے. اب جب وہ لکما لیتا ہے تو ابراہیم علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ اے بھائی تم نے اللہ کا نام نہیں لیا, کھانا تو شروع کر دیا ہے, اللہ کا نام نہیں لیا. اس نے کہا بھائی آپ ابھی کی بات کرتے ہیں, میری عمر 70 برس ہو گئی ہے تقریباً, میں نے تو آج تک خدا کا نام نہیں لیا. اللہ ابراہیم بڑے غصے ہوئے, کہا اللہ کا نام نہیں لیا مطلب تم مسلمان نہیں ہو, اٹھ جا میرے دسترخوان سے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے دسترخوان سے اٹھا دیا. تھوڑی ہی دیر میں اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی, کیا ابراہیم دیکھو اس نے ایک بار میرا نام نہیں لیا تو تم نے اسے اپنے دسترخوان سے اٹھا دیا, مجھے بھی تو دیکھو کہ وہ 70 برس کا میری نافرمانی کر رہا ہے, پھر بھی میں اسے کھلا رہا ہوں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, الحمدللہ رب العالمین, وہ تمام جہان کو پالنے والا ہے. یہ نہیں دیکھتا کہ کون مجھے پکارتا ہے کون نہیں پکارتا, کون جو ہے وہ مجھے مانتا ہے نہیں مانتا, وہ تو سب پر نوازشیں کرتا ہے. ہمارے یہاں دیکھتے ہیں نا کہ جو گورے جو ہے وہ بڑے پاورفل, وہ فلانا جو ہے وہ امریکہ سپر پاور, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, تو ہم بڑے متاثر ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں وہ نمبر لے گئے, ہم پیچھے رہ گئے, کہ ہم بھی کچھ ویسے بنے, کچھ ویسا کریں تب وہاں تک پہنچیں. وہ تو رب العالمین ہے بھائی, اس سب کو کھلانے والا ہے, اس سب کو پالنے والا ہے, جو محنت کرے گا وہ اپنا جو ہے وہ پھل ضرور پالے. آگے فرمایا الرحمن الرحیم, بڑا رحمان ہے, بڑا رحیم ہے. آپ نے بس اسی آیت پہ بات کرتے ہیں, کیونکہ اگر ایک ایک آیت پہ ہی بات کرتے رہے تو بات بڑی دور تک پہنچ جائے. تو پھر انشاءاللہ اگر موقع ملا تو بات کریں گے. اسی آخری آیت, اب رحمان اللہ, فرمایا وہ بڑا رحمان ہے اور بڑا رحیم ہے. اس کے رحمتوں کا کیا کہنا, جب بندہ نافرمانی کرتا ہے نا تو فرشتے عرض کرتے ہیں باری تعالیٰ کہ بندے بڑی نافرمانی کر رہے ہیں, حکم ہو تو آسمان سے پہاڑ نہ ان پہ گرا, آسمان سے جو ہے وہ آسمان نہ ان پہ گرا دیا جائے, ان کے سروں پر آسمان نہ گرا دیا جائے. پھر دوسرے فرشتے عرض کرتے ہیں باری تعالیٰ اگر حکم ہو تو پہاڑ جو ہے وہ پہاڑوں کے ساتھ ان کو رون نہ دیا جائے. زمین کے فرشتے عرض کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ حکم ہو تو ہم زمین جو ہے وہ اس کو پھاڑ کے ان کو زمین کے اندر جو ہے وہ دفن نہ کر دیں. تو آگے سے جانتے ہیں آپ کے اللہ رب العزت کا کیا جواب ہوتا ہے. اللہ رب العزت فرماتا ہے میرے فرشتوں اگر یہ تمہارے بندے ہیں, اگر یہ تمہارے بنائے ہوئے ہیں تو گرا دو ان پر آسمان کو,
مسلمان بندے میرے سامنے آئے گے. کبھی نہ کبھی وہ اعتراض کی تنہائیوں میں اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر جو ہے وہ کسی نہ کسی سنٹر کے اندر پہنچی آئیں گے, کسی نہ کسی مسجد کے اندر وہ راتوں کو آنسو بہانے کے لیے پہنچی آئیں گے, مجھے یاد کرنے کے لیے وہ کبھی نہ کبھی تو میرے سامنے سر بسجود ہو ہی جائے گا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آخری بات جو ہے وہ بیان کر رہا ہوں, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین, سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تھا. ایک بندہ, ایک بابا اس وقت جو ہے بزرگ تھا, ان کے دور میں آپ کو پتا ہے بڑی شریعت کی پابندی ہوا کرتی تھی, لیکن ایک گبیا تھا وہاں پر گانے والا تھا, سنگر, وہاں پر گاتا اور گا کر جو ہے وہ یہی اس کا پیشہ تھا, اسی پہ جو ہے وہ پیسے کماتا اور اسی سے جو ہے وہ اپنی زندگی کا نظام چلا رہا تھا. وہ بڑی خوبصورت آواز تھی, جب گاتا تھا تو لوگ بڑے متاثر ہوتے تھے اس سے, اس کو پیسے دیتے, اس کے ساتھ ساتھ چلتے, بڑے اس سے متاثر ہوتے. اب جو ہے وہ جب آہستہ آہستہ عمر گزرتی ہے, منہ سے دانت چلنا شروع ہو گئے, اب جو ہے وہ آواز کے اندر وہ حسن نہیں رہا. کبھی تو گاتا تھا لوگ پیچھے چلتے تھے, کبھی تو گاتا تھا لوگ جھوم جھوم کے جو ہے وہ دیوانہ وار اس کے گھومنا شروع کر دیتے تھے, اپنے جو ہے وہ جیبوں سے پیسے نکال کر اس میں نچھاور کر دیا کرتے تھے, لیکن اب آواز کے اندر وہ حسن نہیں رہا. اب عمر کا تقاضا تھا, آہستہ آہستہ جب دانت جھڑ گئے, وقت گزر گیا, آواز میں حسن نہ رہا, اب وہ ایک گھر کے اندر پڑا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. وہی لوگ جو کبھی جو ہے وہ پاس بیٹھ کر جانے کی فرمائش کرتے تھے, اب پاس سے گزر جاتے ہیں, کوئی پوچھتا تک نہیں ہے. اب وہ بابا, اب وہ جو اس حالت کو پہنچ گیا وہ سنگر, تو اب وہ بڑا مایوس ہو کر, بڑا مایوس ہو کر قبرستان کے اندر جا کے لیٹ گیا, اور وہاں پر جا کر جو ہے وہ شرمندہ ہو کر اپنے گناہوں کا جب اسے احساس ہوا کہ میں نے ساری عمر اپنے خدا کی نافرمانی میں گزار دی ہے, بڑا شرمندہ ہو کر اسی قبرستان کے اندر اپنے پروردگار کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہنے لگا کیا میرے مالک, میں نے ساری عمر تیری نافرمانی میں گزار دی ہے, میرے پروردگار ساری عمر مجھے نیکیوں کی طرف بلاتا رہا, تو نے مجھے نیکیوں کا حکم دیا تھا میں گناہ کرتا رہا, تو نے مجھے اپنی اطاعت کا حکم دیا تھا میں تیری نافرمانی کرتا رہا, اے میرے پاک پروردگار میرے اب تیرے سوا میرا کوئی سہارا نہیں رہا. نعرہ تکبیر اللہ, نعرہ رسالت انوار المصطفیٰ حمدمی صاحب کو تشریف لائے, اور رستے میں ٹریفک تھی, آپ نے تشریف 9 بجے لانی تھی تو وضو بنا کے آپ تشریف لے ہیں, تو استقبال کرتے ہیں. وہ میں بیان کر رہا تھا کہ وہ بابا, وہ بزرگ جو ہے قبرستان کے اندر اب لیتا ہے, گناہوں پر آنسو بہا رہا ہے, پروردگار ساری عمر تیری نافرمانی کی, اب تیرے سوا کوئی سہارا ہی نہیں رہا, تو کس کے پاس جاؤں, تیرے ہی سامنے آ کر جو ہے وہ اپنے اشک ندامت بہانا شروع کرتا ہوں. اب وہ بندہ جو ہے وہ اللہ کے سامنے آنسو بہا رہا, ادھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ایک حکم ہوتا ہے, حضرت عمر فاروق جو ہے وہ قبرستان کے اندر آتے ہیں, آپ جب دیکھتے ہیں کہ وہ ایک جو ہے وہ بابا وہاں پر پڑا ہے, اب وہ بابے نے جب دیکھا نا اس بزرگ نے عمر فاروق کو, تو وہ دل ہی دل میں کہنے لگا کہ پہلے تو گناہ کرتا رہا تھا تو عمر سے بچا ہوا تھا, آج خدا کو یاد کیا ہے تو عمر آ گئے, آپ کو لگتا ہے خدا یہیں پر مل کے رہے گی, کیونکہ حضرت عمر بڑے سخت تھے. اب وہ جو ہے وہ ادھر سے رو رہا ہے, اللہ سے معافی مانگ رہا ہے, اور دل ہی دل میں یہ خیال بھی آ رہا ہے, لیکن حضرت عمر فاروق جب آگے پیچھے ڈھونڈتے ہیں کسی کو, اور پھر آخر اسی پر نظریں جھاڑ دیتے ہیں, اور جب اس کے قریب جاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں بزرگ اٹھ اور میرے سینے سے لگ جا, بڑا حیران ہوتا ہے کہ یہ کیا ماجرا ہے, میں تو بڑا گنہگار تھا, میں نے تو ساری عمر گناہوں میں گزار دی تھی, آج پہلی بار اسے یاد کیا ہے, عمر مجھے سینے سے کیوں لگا رہے. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مجھے ابھی اللہ نے حکم دیا ہے کہ وہاں پر جاؤ, اور جا کر جو ہے وہ ایک بندہ ہے جو میرا پسندیدہ بندہ ہے, جس نے ساری عمر اگر سے گناہوں میں گزار دی ہے, لیکن آج وہ سچے دل سے شرمندہ ہو کر میرے سامنے آنسو بہا رہا ہے, جا کر اسے سینے سے لگا لو اور اس کی ضروریات کو پورا کرو. اللہ اللہ اللہ.